हम लाहौर से गांव आए थे। चचा के घर में ये मेरी पहली ईद थी। अम्मी ने बताया कि ये तुम्हारे चचा का बेटा है। वो मुझे ईद मुबारक कहने आया था। मैं उसे देखकर हैरान रह गई। कितना खूबसूरत था वो। वही एक क्या, यहाँ तो सभी लोग खूबसूरत थे। गोरे, ऊंचे, लंबे। गांव में रहकर उनकी सेहत काबिले रश्क थी। मैंने सोचा कि अगर मैं गांव में रहूं, यहाँ की खुली फजा में, तो क्या मैं भी इतनी ही खूबसूरत हो जाऊंगी। तभी चची ने मुझे पुकारा। मैं उनके पास बावर्ची खाने में गई। उन्होंने सवैयों की प्लेट पकड़ाकर कहा, अनवर को दे दो। मैं सवैयों की प्लेट लेकर गई तो उसने मुझे अपने पास बिठा लिया। कहा कि तुम भी मेरे साथ खाओ। उसने प्लेट मेरी तरफ फेर दी। प्लेट में एक ही चमचा था। मैंने सवालिया नजरों से चमचे की तरफ देखा तो वो हंस दिया। मुझको उसकी हंसी बहुत अच्छी लगी। वो एक खुश मिजाज लड़का था। पढ़ने के लिए लाहौर आना चाहता था। तभी चचा ने हमारे घर के नजदीक एक मकान किराए पर ले लिया। एक दिन अनवर अपने सहन में दरख्त के नीचे कुर्सी डाले बैठा इम्तिहान की तैयारी कर रहा था कि मैंने पूछ लिया, ये फरहाना कौन है जिसका नाम आपकी कॉपी पर लिखा है? उसने कहा कि जिसके पास मरहम ना हो उसको जख्म दिखाना बेवकूफी है। वाकई मरहम मेरे पास नहीं है। मैंने उसको जवाब दिया, वो तो उसी के पास होगा जिसने जख्म लगाया होगा। उस दिन के बाद वो बहुत संजीदा हो गया। मुझे भी दूसरों की जुबानी पता चल गया कि फरहाना उसकी पहली मोहब्बत थी, जिसको उसने बुरे किरदार की वजह से अपनी जिंदगी से निकाल दिया था। अनवर का घर हमारे घर के बराबर में था। मैं रोज ही वहां जाती, उसकी किताबों पर लिखे हुए शेर पढ़ती और जवाबी शेर लिख देती। उसने कभी मुझे इस हरकत पर ना टोका और ना कोई जवाब दिया। मैंने जान लिया कि वो एक अच्छा इंसान है, हर आजमाइश में पास है। मुझे उस पर एतमाद हो गया। अब्बू अनवर को बहुत चाहते थे। वो भी मेरे वालिद पर जान निसार करता था। हमारे घर आकर अब्बू के साथ खाना खाता था। अगर वो ना आता तो अब्बू उसे बुलाने खुद चले जाते। वो उसके बगैर खाना नहीं खाते थे। ताया और भतीजे की ये मोहब्बत देखकर सबको यकीन हो गया कि वो उसको जरूर दामाद बनाने वाले हैं। इम्तिहान से फारिग होते ही अनवर को अब्बू ने कहा कि अब तुम सर्विस कर लो। तब उसने मुलाजमत तलाश की और ड्यूटी पर जाने लगा। जैसा मेरे वालिद कहते वो वैसा ही करता था। दिन में काम पर चला जाता और रात को हमारे घर आ जाता। जब कोई करीबी रिश्तेदार लड़का घर वालों के इतना करीब हो तो देखने वालों को यकीन हो जाता है कि इस कुर्बत में मजीद कोई रिश्ता नाता जुड़ने वाला है। मुझे भी यकीन हो गया कि वालिद मेरी शादी उसके साथ करने वाले हैं। इस वजह से मेरे दिल में उसके लिए जगह बन गई। उन्हीं दिनों जब मैं अनवर के साथ मुस्तकबिल के सुहाने ख्वाब देख रही थी, अचानक अब्बू को दिल का दौरा पड़ा और वो फौत हो गए। उनकी वफात का सदमा मुझसे बर्दाश्त ना हो पा रहा था। मैं बीमार पड़ गई। रात को काफी देर तक रोती रहती, यहाँ तक कि खाना पीना भी मुझसे रह गया। तब अनवर ने बड़ा हौसला दिया, मेरी हिम्मत बंधाई, आंसुओं की जगह मुझे मुस्कुराहट बख्शे। जब शाम को ड्यूटी करके घर आता तो अक्सर औकात में बेसुध पड़ी होती। वो मुझे उठाता, खाना खिलाता और खुद भी खाता। वो मेरे बहन भाइयों से भी उतना ही प्यार करता था जितना मुझसे। एक दिन वो हमारे घर आया तो मैं बीमार थी। जब उसने मुझे उठाया मुझे कुछ होश ना था। उसके हाथ मैंने अपने गले की तरफ बढ़ते देखे तो उसे रोकना चाहा, मगर उन हाथों ने मेरे गले के खुले हुए बटनों को बंद किया और मेरे सर पर चादर ओढ़ाई। इस वजह से मेरे दिल में उसकी इज्जत ज्यादा हो गई। वो कोसों दूर भी होता
तो मेरी आवाज पर लब्बैक कहता। उसने उस वक्त हमारे साथ खुलूस के रिश्ते कायम किए, जब अपनों ने भी मुंह मोड़ लिया था, जब वालिद साहब की वफात के बाद कोई सहारा ना रहा था। बाज औकात ऐसा वक्त भी आ जाता है जब इंसान को दौलत की नहीं, खुलूस की जरूरत होती है। अनवर के पास गर्चे दौलत ना थी, मगर उसने अपने मन की दौलत हम पर निछावर करके हमें खोया हुआ सुकून अता किया था। उसके इखलास से मुतासिर होकर मैंने अपनी सहेली के जरिए उसे ये पैगाम दिया कि वो मुझसे शादी कर ले ताकि हमें सहारा मिल जाए। तब दोनों भाई भी जेरे तालीम थे और हमारा कोई सहारा ना था। तुम्हारे रिश्ते की बात तुम्हारी वालिदा ने अपने भाई के घर चला रखी है। माँ को नाराज मत करना, मैं बेवा ताई की दिल आजारी नहीं चाहता, इसलिए खामोश हूं, उसने जवाब दिया था। इस जवाब से मेरी दिल शिकनी जरूर हुई, मगर जब ठंडे दिल से गौर किया तो समझ गई कि वो मेरे लिए ना सिर्फ एक अच्छा दोस्त है, बल्कि उसने मुझे माँ बाप, भाई बहन जैसी शफकत और प्यार भी दिया है। वो दिल से मुझसे प्यार करता था, मगर मुझको परेशान नहीं करना चाहता था। मामू के घर से इनकार हो गया तो अम्मी खामोश होकर बैठ गई। मुमानी से उनकी नहीं बनती थी, उन्होंने ही मेरा रिश्ता लेने से इनकार कर दिया। अब हालात साफ थे, लिहाजा अनवर ने हर कदम पर मेरा साथ देने का वादा कर लिया। उसके बाद अब्बू के घर वालों की आंखें खुल गईं, वो गहरी नींद से बेदार हो गए। बुरे वक्त में हमारे सगे चचा भी साथ छोड़ने लगे कि अब जायदाद की तकसीम का मसला सामने आने वाला था। उन्होंने अनवर को हमारे घर आने से मना कर दिया। अनवर ने उनको नाराज तो कर लिया, मगर हमारे घर का रास्ता ना बदला। हम रोजाना एक दूसरे से मिलते, मुस्तकबिल के बारे बातें करते। अब हम अपनी मंजिल को पाने के लिए तपती धूप के मुसाफिर हो गए। मंजिल को पा लेने की खातिर मुख्तलिफ रास्ते तलाश करते रहते। मेरे घर में सबको पता चल गया कि हम दोनों शादी करना चाहते हैं। अम्मा चूंकि अनवर को पसंद करने लगी थी, वो उसको घर आने से मना नहीं करती थी। 3 साल गुजर गए, नई जिंदगी के ख्वाब आंखों में बसाकर कभी सोते कभी जागते, पल पल गिनते थे कि कब वो दिन आएगा जब हम शादी के पाकीज़ा रिश्ते में बन जाएंगे। मंजिल जब वाज़ेह हो तो थकावट नहीं होती, मगर हमारे साथ तो दुश्मनों के साए भी चल रहे थे। उन दिनों अनवर मुझसे बार बार एक सवाल करता था कि क्या जब कोई लड़की मर्द से प्यार करती है तो वो ज़हनी या दिली तौर पर किसी और मर्द के काबिल रह जाती है। मैं सिर्फ आपके लिए बनी हूं, शादी करूंगी तो आपसे, फिर मैं ऐसे सवालात के बारे में क्यों सोचूं। अनवर को मैं यही जवाब देती। एक दिन अनवर ने मेरी अम्मी से कुछ बातें की। अम्मी ने ना जाने क्या जवाब दिया कि वो हमारे घर से मूड ऑफ करके चला गया। मैंने अनवर से राब्ता किया। उसने बताया कि पहले तो तुम्हारी अम्मी मुझसे तुम्हारी शादी पर राजी हो गई थी, क्योंकि उनके भाई के घर से इनकार हो गया था। अब फिर भाई ने उनको मना लिया है और दोबारा बेटे के रिश्ते के लिए मिन्नत समाजत की है। तो ताई जी का इरादा मेरी तरफ से बदल गया है और उन्होंने मुझे कहा है कि मैं ताज का रिश्ता उसे ही दूंगी जिसके साथ बचपन से बात तय कर दी थी, यानी अपने भतीजे असफन यार से। असफन तो मेरी नजर में परले दर्जे का कुत्ता था जिसकी जहनियत ही खराब थी। वो बेहिस दिल का मालिक था जो बेगैरती को अपनी इज्जत समझे। वो बेकार इंसान ही होता है। पहले खुद मुझसे शादी से इनकार किया, फिर इकरार करने लगा। अनवर मेरे बड़े भाई के पास गया। उन्होंने जवाब दिया कि वो लोग हमारे दुश्मन बन गए थे। हम खुद ये चाहते हैं कि कोई ऐसी बात हो कि वो हमारे रास्ते से आप ही हट जाएं। खानदानी तौर पर हम मामू को नहीं छोड़ सकते। अब फिर ये बेगैरत बनकर हमारे दर पर आ गए हैं।
امی کو پھر سے شیشے میں اتار لیا ہے اور میں امی سے جھگڑ نہیں سکتا۔ اسفند ان کا بھتیجا جو ہوا، آپ بتائیے میں کیا کروں؟ جب انور نے میرے دوسرے بھائی سے بات کی، اس نے بھی کہا انور بھائی، امی ضدی ہیں، میری نہیں مانیں گی۔ اگر ہم نے رشتے سے انکار کیا تو ساری ننیالی برادری ہماری دشمن بن جائے گی، جبکہ ابو کا سایہ ہم کھو چکے ہیں۔ آپ کے والد بھی ہم سے کنارہ کش ہیں، وہ اگر ہمارے اور آپ کے ساتھ ہوتے تو بھی ہم مضبوط ہو جاتے، مل کر ننیال سے ٹکر لے لیتے۔ ماموں والے بھی ہیں تو ہمارے مخالف، مگر ہم ماں کی خاطر مجبور ہیں کہ والدہ کے بھائی کا معاملہ ہے۔ اب آخری امید انور کو اپنے گھر والوں سے تھی۔ وہ ان کے پاس گیا تو انہوں نے بھی ساتھ نہ دیا، کہنے لگے کہ تمہاری تائی کے سارے بھائی ہمارے دشمن بن جائیں گے، اس معاملے سے بچ کر ہی رہو تو بہتر ہے۔ انور نے آخری حربہ آزمانے کو اپنی برادری اور میرے ننیال میں یہ بات پھیلا دی کہ وہ مجھ سے شادی کرے گا۔ اگر اس کی والدہ اور بھائیوں نے سیدھی طرح رشتہ نہ دیا تو مجھ کو بھگا کر لے جائے گا۔ یہ باتیں انور کی بھابھی کے ذریعے مجھے پتا چلیں۔ اس کے بعد میرے گھر والوں نے مجھ پر سختیاں شروع کر دیں۔ اب میں انور سے مل بھی نہیں سکتی تھی۔ بھابھی نے مجھے سمجھایا کہ سارے مرد مطلب پرست ہوتے ہیں، اگر انور بھی مطلب پرست نہ ہوتا تو آج تمہاری عزت رکھتا اور یوں سرے عام ایسی باتیں نہ پھیلاتا۔ یہ کیسی محبت ہے کہ اس نے سارے خاندان میں تمہیں بدنام کر دیا ہے۔ خاندان والے بھی اب ہماری بےزتی پر تل گئے تھے۔ اس پر مجھے بہت غصہ آیا۔ اس کے بعد روزانہ مجھے انور کے خلاف ایک سے ایک بڑھ کر بات بتائی جاتی اور میرا اس پر غصہ بڑھتا ہی جاتا تھا، جو نفرت میں بدل رہا تھا۔ ایک دن انور کا خط ملا، لکھا تھا، تاج بتاؤ، اگر ہم دونوں ایک ایسے میدان میں چل رہے ہوں جہاں دھوپ ہی دھوپ اور تپتی ریت ہو، پانی بھی نہ ہو اور کوئی مددگار بھی نہ ہو، پیچھے سے اگر گھوڑے پر سوار کوئی آدمی آ جائے تو کیا مجھے اس صحرا میں تن تنہا بھوکا پیاسا چھوڑ کر تم اس کے ساتھ بیٹھ کر چلی جاؤ گی؟ اگر ایسے عالم میں تم مجھے چھوڑ جانا چاہتی ہو تو چھوڑ جاؤ، مگر یاد رکھنا 100 سال بعد بھی جب واپس مڑ کر دیکھو گی تو مجھے اپنے انتظار میں پاؤ گی کہ میرے تنے مردہ کی آنکھیں تیرے انتظار میں کھلی رہیں گی۔ یہ ایک بہت جذباتی خط تھا۔ یہ خط پڑھنے کے بعد مجھے چکر سا آیا اور میں بے ہوش ہو گئی۔ مجھے ہسپتال لے گئے۔ میرا چھوٹا بھائی انور کے پاس گیا اور اس کو بتایا کہ تاج ہسپتال میں ہے۔ وہ مجھے دیکھنے آیا۔ اسے اس قدر احساس جرم ہوا کہ دکان پر جاتے ہی وہ بھی بے سدھ ہو کر وہاں گر گیا۔ یہ سب باتیں مجھ سے پوشیدہ رکھی گئیں۔ گھر والے مجھے ہسپتال سے گھر لے آئے۔ میں تو سنبھل گئی، مگر پتہ نہ چلا کہ اس کا کیا حال ہوا۔ دل میں تو ابھی تک پیار تھا، مگر سب کے سامنے اس سے نفرت کا اظہار کرتی۔ اس کے بعد میری شادی ہو گئی۔ اس دوران انور پر کیا گزری یہ وہ اور اس کا خدا جانتا ہے۔ مجھے تو صرف اتنا یاد ہے کہ شادی کے چوتھے دن جب میری ملاقات انور سے ہوئی تو میں نے اس سے مکمل پیچھا چھڑانے کی خاطر نفرت بھری باتیں کی اور کہا کہ میرا شوہر بہت اچھا انسان ہے، تم اس کے پاؤں کی دھول بھی نہیں ہو، لہٰذا کبھی آئندہ میرے راستے میں آنے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ میری باتیں سن کر وہ خاموش رہا اور پھر اٹھ کر چلا گیا۔ برسوں بعد ایک دن میں اپنی والدہ کے گھر برآمدے میں بیٹھی تھی کہ ایک بوڑھی بھکارن آ گئی۔ امی کسی پڑوسن کے ہاں گئی ہوئی تھی اور گھر میں کوئی نہ تھا۔ بھکارن نے کہا، بی بی، میں 2 دن سے بھوکی ہوں، تم کو اپنی کسی پیاری ہستی کا واسطہ مجھے کھانا دے دو۔
یہ سن کر میں کانپ اٹھی۔ اس وقت میرے ہاتھ میں انور کی تصویر تھی۔ بے اختیار میرے منہ سے نکلا، اماں، میری سب سے پیاری ہستی یہ تھی جو مجھ سے کھو گئی ہے۔ دعا کرنا میں اس کی صورت زندگی میں ایک بار دیکھ پاؤں اور اسے معافی مانگ سکوں۔ اس بوڑھی نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ جب وہ دعا مانگ چکی، میں نے کھانا اس کے سامنے رکھ دیا۔ اس دن میرا دل بھر آیا تھا۔ وہ بولی، بیٹی، تم نے اس کو کیسے اور کیوں کھو دیا، اور اب کیوں معافی مانگنا چاہتی ہو؟ میں نے غم گسار جان کر اسے دل کی بات کہہ دی کہ اماں، ہم شادی کرنا چاہتے تھے، مگر کسی نے میرے دل میں اس کے لیے نفرت ڈال دی، اور میں نے بدگمانی کا شکار ہو کر اس کو نفرت بھری باتیں کر کے دکھ دیا۔ وہ اس کے بعد یہاں سے غائب ہو گیا اور پھر کبھی نظر نہ آیا۔ تب تو میں اپنے شوہر کے ساتھ خوش تھی اور مجھے کسی کی بربادی کا احساس نہ ہوا، لیکن اب پچھتاوا ہوتا ہے، دل بے چین ہو جاتا ہے۔ تم کو اب کیوں پچھتاوا ہوتا ہے؟ بوڑھی نے سوال کیا۔ میرے شوہر کی بھابیاں اس بارے مجھے تانے دیا کرتی تھیں، مگر شوہر کے پیار کی وجہ سے میں چپ رہتی تھی۔ ایک دن ان کے تانوں سے تنگ آ کر میں نے شوہر کو بتایا کہ ان کی بھابیاں ایسا کہہ کر مجھ کو تنگ کرتی ہیں، جبکہ میرا تو انور سے محبت والا معاملہ نہ تھا، بلکہ میں اسے نفرت کرتی تھی۔ وہ تو ایک ایسا انسان ہے کہ میں اس کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہتی۔ اس پر میرے شوہر کا چہرہ سرخ ہو گیا اور اس نے 2 خط لا کر مجھے پکڑا دیا۔ کہنے لگا کہ اگر تم اس شخص سے نفرت کرتی تھی تو یہ محبت بھرے خط کیا تم نے میرے باپ کو لکھے تھے؟ میں نے کہا، اگر آپ کو میری اور انور کی محبت کا علم تھا تو مجھ سے شادی کیوں کی تھی؟ یہ میری انا کا مسئلہ تھا اور مجبوری تھی کہ والد صاحب کی یہی آرزو تھی۔ وہ دشمنی ختم کرنا چاہتے تھے، تبھی یہ رشتہ ہو گیا۔ بہرحال میں انور کو شکست خوردہ دیکھنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ ایسی ویسی باتیں پھیلا رہا تھا۔ بیٹی، اگر یہ شخص تم سے مخلص ہوتا تو تمہارے خط تیرے شوہر کو نہ دیتا۔ پھر بھی تو اس کے لیے دعا منگوانا چاہتی ہے؟ ہاں، میں نے بھی یہی اپنے شوہر سے کہا تھا کہ اگر وہ سچا ہوتا تو یہ خط آپ کو نہ دیتا۔ اس نے مجھے بدنام کیا ہے، مجھے برباد اور تباہ کر دیا ہے، پھر بھلا میں کیوں کر اس سے محبت کر سکتی ہوں؟ میرے شوہر نے بتایا کہ ایک روز جب وہ قبرستان کی طرف شاید کسی کی قبر پر فاتحہ پڑھنے جا رہا تھا، میں نے اسے جا لیا اور مارنا شروع کر دیا۔ جب ایک مکہ اسے کن پٹی پر پڑا تو وہ بے ہوش ہو کر گر گیا۔ تبھی میں نے اس کی جیب کی تلاشی لی۔ دراصل میں اس کا شناختی کارڈ اور بٹوا حاصل کرنا چاہتا تھا۔ بٹوا تو ملا، مگر اس میں شناختی کارڈ موجود نہ تھا۔ البتہ کچھ رقم اور یہ 2 خط موجود تھے۔ شوہر کی باتیں سن کر میں پریشان تھی اماں۔ تبھی مجھے احساس ہوا کہ میں غلط تھی۔ وہ مجھے بدنام نہیں کرنا چاہتا تھا، بس اسی بات کا غم ہے، اور معافی مانگنا چاہتی ہوں۔ خاندان میں جو غلط باتیں پھیلی وہ انور نے نہیں بلکہ اسمن نے پھیلائی تھی، تاکہ میں اسے غلط سمجھوں۔ اس کی بھابھی نے بھی جھوٹی باتیں مجھے لگائیں۔ یوں میرے دل میں ان لوگوں نے انور کی نفرت بٹھا دی اور اپنا کھیل مکمل کر لیا۔ بات مکمل کر کے میں نے نگاہیں اوپر اٹھائیں جو آنسوؤں سے لبریز تھی، اور حیران رہ گئی کہ وہ بوڑھی عورت کب کی جا چکی تھی اور میں خود سے باتیں کیے جا رہی تھی۔ بھلا ایک بھکارن کو کسی کی داستان غم سے کیا غرض؟ اسے غرض تو اپنے بھوکے پیٹ کو 2 روٹیوں سے بھرنے کی تھی۔ کتنی ہی دیر میں سکتے کے عالم میں بیٹھی رہی۔ اس کے بعد جیسے زندگی میری کٹی
میں جانتی ہوں یا میرا خدا جانتا ہے، ظاہر ہے مجھے اپنے شوہر کے ساتھ ہی رہنا تھا، جیتی رہتی یا مرتی رہتی۔ انہی کے ساتھ 25 برس گزار دیے۔ انہی کا گھر میرا گھر تھا اور انہی کی چھت میری پناہ تھی۔ اور کون سا گھر عورت کا ہوتا ہے، چاہے اس کے گھر کی 4 دیواری میں خوشی اور محبت کے چمن کھلے ہوں یا نفرت اور بیزاری کا دوزخ۔